जी, हेलो व्यूअर्स। मैं हूँ कमर चीमा। और व्यूअर्स, आज तकरीबन 10 दिन के बाद मैं कोई आपके साथ इंटरेक्शन कर रहा हूँ, कोई वीडियो यूट्यूब पे बना रहा हूँ। उसकी वजह ये थी कि मेरी मदर की वफ़ात हो गई। शी पास्ड अवे 10 डेज़ अगो, ऑलमोस्ट 22 सितंबर को। और माँओं के साथ क्या ताल्लुक होता है, ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मेरा मेरी वालिदा के साथ बहुत मोहब्बत थी, बड़ा प्यार था। और वो बुज़ुर्ग थी। शी वाज़ अबाउट 75 इयर्स ओल्ड। लेकिन शी वाज़ परफेक्टली फाइन। और आप में से बहुत सारे लोगों को शायद पता है कि इसी मंथ मेरे बड़े भाई की वफ़ात भी हुई थी। और मेरी वालिदा भी वो सदमा बर्दाश्त ना कर सकी एंड शी पास्ड अवे। और सो इट वाज़ अ वेरी डिफिकल्ट टाइम फॉर मी एंड माय फैमिली। इन फैक्ट बड़ा मुश्किल वक़्त गुज़ारा है हमने। और ऑब्वियसली अ, 2 लोगों का, 2 फैमिली मेंबर्स का 1 महीने में ही इंतकाल हो जाना हमारे लिए, जो कि हमने कभी सोचा भी ना था। और हम इसके लिए बिल्कुल कोई तैयार भी नहीं थे। और वालिदा मेरी मेरे साथ रहती थी यहाँ इस्लामाबाद में ही। और हम बहुत मज़े से ज़िंदगी गुज़ार रहे थे। लेकिन ऑब्वियसली कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। और मैं समझता हूँ ये लाइफ़ एंड डेथ के ये जो मामलात हैं, ये बस खुदा को पता है वो क्या समझता है और इसके पीछे क्या जो है वो हकीकतें हैं। लेकिन मुझे बड़ा ऑब्वियसली सदमा है। और आप में से बहुत सारे लोग, क्योंकि मेरे साथ ट्विटर पे शायद नहीं हैं या फ़ेसबुक पे नहीं होंगे। मेरा ट्विटर हैंडल भी कमर चीमा के नाम से है, जहाँ पे मैंने बताया था। और मुझे बहुत सारे दाएँ-बाएँ से पता चल रहा था, कुछ यूट्यूबर्स और बड़े लोग, मुझे सहाफ़ी भी मुझे कह रहे थे कि आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे? तो मैं बता भी नहीं सकता था, कैसे बताता, बस मुझे समझ नहीं आ रही थी। और लेकिन मैंने ट्विटर और फ़ेसबुक पे लगाया था और बताया था अपने दोस्तों से, अपने फ्रेंड्स से कि इस तरह मेरी वालिदा जो है वो इंतकाल कर गई हैं। और इट वाज़ वेरी डिफ़िकल्ट टाइम। सो अक्सर मैं अपनी जो इन्फॉर्मेशन होती है पर्सनल लाइफ़ के बारे में, एट टाइम जहाँ ज़रूरत होती है, तो वो ट्विटर, इंस्टाग्राम और फ़ेसबुक वगैरह पे लगाते रहते हैं। सो मैं आज पहले दिन मैं कोई वीडियो दोबारा बना रहा हूँ 10 दिन के बाद, क्योंकि मेरी वालिदा के इंतकाल के सिलसिले में मैं अपने गाँव गया हुआ था। और ऑब्वियसली क्योंकि हमारे वहाँ सिलसिला है, लोग आते-जाते हैं, टाइम लगता है और सारी फैमिली इकट्ठी होती है, मिलती-जुलती है, सोग मनाते हैं। और वैसे भी हमारे एक कल्चर समझ लें, मज़हब समझ लें, यहाँ पे हम तकरीबन 10 दिन का सोग जो है वो अमूमन मनाते हैं और 10 दिन का सोग करते हैं हम। और सो दिस वाज़ हाउ इट वाज़ वेरी डिफिकल्ट मंथ फॉर मी एंड माय फैमिली। आई वुड रिक्वेस्ट ईच वन ऑफ यू कि मेरी दुआ है कि सबकी माएँ उनके साथ रहें और सबकी माएँ जो हैं वो आप अपनी माँओं से प्यार करें। आपको अब सबको अंदाज़ा है मैंने क्या बताना है कि माँ जैसा कोई अनमोल तोहफ़ा इस दुनिया में नहीं है। कोई तोहफ़ा माँ जैसा अनमोल तोहफ़ा नहीं है, जो कि बड़ा बेलौस मोहब्बत और प्यार करती है, जिसको आपसे कुछ भी नहीं चाहिए और सिर्फ़ वो आपको प्यार करती है, मोहब्बत करती है। और मेरी माँ भी इसी तरह हम भाई-बहनों से बहुत प्यार करती थीं और बड़ी दुआएँ देती थीं। और लेकिन मुझे एहसास है और मुझे यकीन है कि मेरी माँ और मेरी माँ की दुआएँ आज भी मेरे साथ हैं। और मैं जहाँ भी हूँ, मेरी माँ मेरे साथ है। ये मुझे 10 दिन से फीलिंग है। और आई एम वेरी हैप्पी अबाउट दिस कि लोगों ने चले तो जाना है इस दुनिया से, लेकिन ये फीलिंग, ये एहसास रहना कि मेरी वालिदा, मेरी माँ मेरे साथ है। और मुझे मेरी मेरी उनकी दुआएँ मेरे साथ हैं। और उनका जो मेरे साथ एक प्यार और मोहब्बत है, वो बिल्कुल मेरे साथ है। सो आई जस्ट फ़ील दैट मच। और मैं 10 दिनों में मैं ऑब्वियसली मैं अकेला भी बहुत हुआ हूँ। और लेकिन ये मैंने एहसास भी रखा है और ये मैंने फ़ील किया है कि जैसे कि वो मेरे साथ हैं और वो मेरे साथ ही रहेंगी। और इट वाज़ अ वेरी, वेरी अ, डिफ़िकल्ट टाइम। मैं जस्ट एक बात बता दूँ आपको, क्योंकि मेरे ज़हन में आ गई है। माय मदर वाज़ इन हॉस्पिटल, तो आखिरी कुछ दिन जो थे, तो जो शख़्स मेरी वालिदा को अटेंड कर रहा था, डॉक्टर था और जो मेडिकल के लोग होते थे, तो वो इत्तेफ़ाक से मुझे जानते थे। वो मैं अपनी वालिदा के साथ वीडियो कॉल पे बात कर रहा था, तो मेरा भाई साथ था।
تو میں وہ جو اٹینڈنٹ تھا اور وہ جو ڈاکٹرس تھے، مجھے نہیں پتا تھا وہ مجھے جانتے ہیں، لیکن انہوں نے میری امی کو بتایا کہ ہم آپ کے بیٹے کی ویڈیو دیکھتے ہیں اور ہم آپ کے بیٹے کو جانتے ہیں۔ تو پھر بعد میں انہوں نے فرمائش کی ان لوگوں نے کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، تو پھر میں جاتا تھا ہاسپٹل دن میں 2-3 دفعہ، لیکن میرا بھائی زیادہ پاس ہوتا تھا۔ تو میری ماں کو اس چیز کی بڑی خوشی، اینڈ شی واز، میرا خیال ہے اپنی وفات سے کچھ گھنٹے پہلے کی یہ بات ہے، اینڈ شی واز سو ہیپی، جیسے ایک ماں کو ہوتا ہے کہ میرے بیٹے کو دنیا جانتی ہے یا لوگ جانتے ہیں، یا ایک محبت ہوتی ہے جو تو میں نے کہا امی یہ لوگ جو ہے نا یہ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، میں اپنی پنجابی چ گل کی تھی، میں کہ امی یہ بندہ جڑے جنا تواڈے پتر دی ویڈیو ویندا سن، تو she started laughing اور انہوں نے اسمائل دی، and I think that was the last smile she gave. اور اسی طرح یہ میرا خیال ہے کہ مشکل وقت ہوتا ہے سب پہ، اور سو ویورز یہ ایک زندگی ہے جس کو میرا خیال ہے کہ ہمیں سب نے جینا بھی ہے اور جانا بھی ہے. سو میں بڑا خوش ہوں کہ میری والدہ نے بڑا اچھا وقت گزارا ہمارے ساتھ، اینڈ شی واز اے لیڈی جس کو لوگ انسپائر کر سکتے ہیں، وہ جسے لوگ انسپائر کر سکتے ہیں. اور she spent almost 50 years of her life with us in our village. Obviously میرے والد صاحب سے شادی کے 50 سال تقریباً انہوں نے گزارے، تو ایک obviously ایک چیپٹر ہے لائف کا جو کلوز ہوا ہے. بڑی دنیا ملنے ملانے والی آئی، جنہوں نے میری ماں نے جن لوگوں سے ملاقاتیں کی، ملے، اچھا ایک برتاؤ کیا، اچھے تعلقات رکھے، اور so this was a very very good time of her and we are so happy for her. اور لیکن مجھے جیسے کہتے ہیں کہ مجھے خوشی بھی ہے اور مجھے افسوس بھی ہے. خوشی اس چیز کی ہے کہ she spent a good life اینڈ انہوں نے ہمیں اچھے راستے پہ چلایا، اچھے ایک اچھا انسان اور ایک اچھا ہیومن بینگ بنانے کی بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ہمارے ساتھ ایک لیگیسی چھوڑ کے گئی ہیں. So this is something which is obviously of value for me and my family. یہ تو ایک میری پرسنل تھی. میں کیونکہ بہت سارے لوگ سوال کہہ رہے تھے تو میں بتانا چاہ رہا تھا، میں بات تو 2-3 منٹ کی کرنا چاہ رہا تھا اپنی والدہ کے حوالے سے، لیکن میرے سے پھر وہ رہا نہیں گیا اور بات لمبی ہو گئی. This is something obviously which is very close to our heart, which is very close to for every mother in this world. آپ جہاں پہ بھی کوئی ماں موجود ہے اپنی ماں کی بہت پیار کریں، بہت عزت کریں، اور جن کے پاس اپنے ماں باپ نہیں ہیں ان سے پوچھیں کہ یہ کتنا مشکل وقت ہوتا ہے. بٹ اینی ہاؤ دس از، یہ ایک زندگی ہے اور یہ زندگی اسی طرح، اور اسی طرح ہمیں اس کو جینا ہے. سو تھینک یو ویری مچ. بہت سارے لوگوں نے کنڈولنسز کے میسج بھی سوشل میڈیا پہ، ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، انسٹاگرام پہ بھیجے، ان کا بھی بہت شکریہ. لیکن آج جو میں نے بات کرنی ہے وہ بات کرنی ہے، میں نے جس ٹاپک پہ بات کرنی ہے وہ بیسیکلی ایک نئی سچویشن پاکستان میں ایمرج ہو گئی ہے، اور وہ یہ ہو گئی ہے کہ پاکستان کی جو سرکار ہے، عمران خان صاحب جو ہیں، انہوں نے ٹی آر ٹی کو ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ تحریک طالبان پاکستان سے بات کریں گے اور ریکنسیلیشن کی بات کریں. اب تحریک طالبان سے جب بات کی جائے گی، ٹی ٹی پی وہی ٹی ٹی پی ہے جس نے پاکستان کے ہزاروں لوگوں کو شہید کیا، اور ان لوگوں کو جانوں سے گئے، بچوں کو مارا، آرمی پبلک اسکول اور بہت کچھ، مطلب ہم آپ کو واقعات نہیں گنا سکتے. اور یہ وہی لوگ تھے جو پاکستانی فوجی جوانوں کے سروں کے ساتھ فٹ بال کھیلتے تھے، یہ وہ دہشت گرد تھے. اور لیکن آج ایک جو بحث چھڑ پڑی ہے اور جس کو پاکستان کا میڈیا بھی کور کر رہا ہے، اور کیونکہ یہ بیسیکلی ٹی آر ٹی کو انٹرویو ایک دیا ہے پرائم منسٹر عمران خان نے، تو لوگوں کو تھوڑا غصہ بھی آ رہا ہے، اور کئی لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہی کرنا چاہیے تھا. بٹ اینی ہو، یہ ہلکی سی آپ ویڈیو دیکھ لیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹی ٹی پی سے بات کرنی چاہیے. آپ دیکھیں پھر میں اس پہ بات کرتا ہوں. The Pakistani Taliban groups actually want to talk to our government, for some peace, for some reconciliation, and we are in talks with some of the groups.
What we hope is that this The TTP, are you in talks with the TTP? with some of them, yes. You see, there are different groups which form the TTP. Yes, so we are in talks with some of them. On surrendering or Yes, on a reconciliation process. Is the Afghan Taliban helping you in this process? In the sense that the talks are taking place in Afghanistan. In that sense, yes. So there is some sort of negotiation or talks underway between Pakistan and the Tehreek-e-Taliban Pakistan or some groups of the TTP to lay down their arms. Yes, and then we forgive them and they become normal citizens. This is quite a revelation, Prime Minister Imran Khan. So you are expecting some sort of agreement or some sort of deal to come out or emerge between the TTP and the government of Pakistan? Yes, I repeat, I do not believe in military solutions. I'm anti-military solutions. So I always believe that, as a politician. जी व्यूअर्स, ये देखिए, ये बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है और इस वक्त दो ग्रुप्स जो हैं वो पाकिस्तान में इसको देख रहे हैं. एक ग्रुप वो कहता है कि नहीं, टीटीपी के साथ टॉक्स नहीं होनी चाहिए, सरेंडर वाली बात जो कर रहे हैं कि वो सरेंडर करें, इस पर भी मैं बात करता हूँ. लेकिन एक कहता है कि नहीं, इनसे बात नहीं करनी, इनको एलिमिनेट करना है, इनको क्रश करना है, इनको छोड़ना नहीं है. और ये बड़ा सख्त किस्म का स्टैंस है ऑब्वियसली, क्योंकि उन्होंने हज़ारों पाकिस्तानियों की जान ली है, जिसमें लॉ इन्फोर्समेंट, पुलिस, फौज और बहुत कुछ कर रहे हैं. एक ग्रुप है वो जो कह रहे हैं नहीं, रिकॉन्सिलेशन करें या उनके साथ डायलॉग करें. और क्योंकि ये मैं आपको व्यूअर्स बता दूं, बहुत सारे व्यूअर्स को शायद ना अंदाज़ा हो कि माजी में बैक इन 2013-14 भी जब उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई थी, तो उन्होंने सोचा कि हम टीटीपी के साथ टॉक्स करेंगे. एंड देन फिर आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या हो गया और फिर उस वक्त के जो आर्मी चीफ जनरल रहील शरीफ थे, सुनने में आता है कि उन्होंने गवर्नमेंट से पूछे बगैर ही मिलिट्री ऑफेंसिव शुरू कर दिया था. बिकॉज हुकूमत जो थी वो बड़ा डिले कर रही थी. हुकूमत कह रही थी टॉक्स करें, हुकूमत कह रही थी इन धड़ों से बात करें. और उस वक्त इमरान खान साहब को भी ऑफर की गई थी कि वो इमरान खान साहब की जो है वो टीटीपी से बात करें, लेकिन समहाउ उन्होंने समझा कि ये उनके लिए बेनिफिशियल नहीं है. अगर ये इमरान खान साहब ने हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से टीटीपी से बात की तो शायद दुनिया में कल को वो हुकूमत में आना है उन्होंने, तो ये कहेंगे कि ये तो टीटीपी के लिए बात कर रहे हैं. और सुनने में ये भी आया है, इफ माय मेमोरी सर्व्स मी वेल, कि टीटीपी ने भी ये कहा था कि इमरान खान साहब जो हैं वो उनके बिहाफ पे बात करें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान. लेकिन आई थिंक इमरान खान ने ये रिजेक्ट कर दिया था कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता. बिकॉज इमरान खान, जैसे अभी आपने इस वीडियो में सुना कि वो कह रहा है कि मैं मिलिट्री सोल्यूशंस की बात नहीं करता, मैं पॉलिटिकल सोल्यूशन की बात करता हूँ. खैर, ये एक ऑब्वियसली पोजीशन है. सो टॉक एंड डोंट टॉक, ये हैं दो पर्सपेक्टिव्स. एक ग्रुप ये कह रहा है, जैसे मैंने पहले कहा, उन्होंने कहा जी बात करनी नहीं है, आपने जंग जीती हुई है, आपने इनको मारा है, आपने इनको सर्च किया, आपने इनको भगाया है, आपने अपनी जानों का नजराना दिया है, इन्होंने पाकिस्तानी लोगों का खून बहाया है, इन्होंने कत्ल व गारत की है, इन्होंने हमारे मुल्क के अंदर दिन रात जो है फसाद किए हैं, लोगों ने गोलियां खाई हैं, फौज ने गोलियां खाई हैं, फौजी जवानों के जो सर है उनके साथ ही फुटबॉल खेलते रहे हैं. आज इनके साथ किस मुंह से बात करेंगे, किस तरह रिकॉन्सिलेशन करेंगे? और when they are on the run, वो तो they are running, उनकी वो नहीं है, जैसे आप कह लें कि they don't have a standing at this moment, but they are very, वो गेम तो कर रहे हैं. उन्होंने बहुत सारे कराची, लाहौर, रावलपिंडी, उन्होंने टीटीपी ने हमले भी किए हैं, इवन बलूचिस्तान में भी हमले किए हैं. सो ये वो कह रहे हैं कि नहीं, बात नहीं करनी चाहिए, हमें इनको एलिमिनेट करना चाहिए, we need to find them, we need to search them. तो शायद ये समझा जा रहा है कि अगर हमने क्योंकि मिलिटरीली इंगेज करना मजीद मुश्किल होता है, क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि टीटीपी के बहुत सारे धड़े बन चुके हैं और कोई एक सेंट्रल धड़ा नहीं है, जो कि ग्रुप्स बन चुके हैं, जो कि कोई एक सेंट्रल ग्रुप नहीं है जो ग्रुप तमाम ग्रुप्स की नुमाइंदगी करता हो. सो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं. अब हुकूमत पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, क्या चॉइसेस हैं कि क्या हम वाकई ही उनके साथ टॉक्स करेंगे? जैसे इमरान खान साहब ने कहा नहीं कि जी, उन्होंने कहा, सवाल किया उसने कि सरेंडर करेंगे या रिकॉन्सिलेशन करेंगे, तो इस साइड रिकॉन्सिलेशन. बाद में उन्होंने कहा नहीं, हम जो कुछ लोग हैं जो सरेंडर करेंगे हम उनको मेन स्ट्रीम कर लेंगे, वो वेपन्स ड्रॉप कर देंगे, वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को मानेंगे और वो हमारे साथ चैलेंज नहीं करेंगे.
تو یہ جو چیز ہے، اور اگر میں آپ کو تھوڑے دن پہلے کی بات سنا دوں، آئی تھنک میں نے اس پہ ویڈیو بھی بنائی تھی ویورز، اور وہ ویڈیو یہ تھی کہ قریشی صاحب جو ہمارے پاکستان کے فارن منسٹر ہیں، جو حال ہی میں امریکہ بھی گئے اور سارا انہوں نے، آپ کو پتہ ہے، بلکہ وہ قریشی صاحب، یہ وہی قریشی صاحب ہیں جنہوں نے اسامہ بن لادن کے بارے میں یہ بات کی تھی کہ میں نہیں کہوں گا کہ یہ دہشت گرد ہیں، یہ شہید ہیں، میں اس پہ جواب دینا مناسب نہیں سمجھتا، میں اس سوال کو چھوڑ دینا چاہتا ہوں. بہرحال چلیں، شاید ایز اے ہیومن بینگ، ایز اے سٹیزن آف پاکستان اور ایز اے انڈیویجول تو وہ اس سوال کو ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا، لیکن ایز اے پولیٹیشین ان کو یہ سوال چھوڑنا پڑا، کیونکہ وہ آبویسلی انہوں نے الیکشن بھی لڑنے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ شاید جو اس طرح کی پوزیشنز ہوتی ہیں جہاں پہ اسٹیٹ کے پرسپیکٹیوز آنے ہیں، وہاں پہ آپ کو ٹیکنوکریٹس کو لگانا ہوتا ہے، جس طرح بھارت میں جے شنکر صاحب کو، جو فارمر فارن سیکرٹری تھے، انہیں کو پکڑ کے انہوں نے لگا دیا، منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز ان کو دے دی. ہمارے فارن منسٹر صاحب کو اپنی پالیٹکس بھی کرنی ہے، اپنے کانسٹیٹوئنسی کی پالیٹکس بھی کرنی ہے، اور انٹرنیشنل پالیٹکس بھی کرنی ہے، تو وہ کہیں نہ کہیں پہ تضاد آ جاتا ہے، جو کہ آبویسلی مناسب چیز نہیں ہے. قریشی صاحب نے کہا ٹی ٹی پی کو کہ ہم ان کو معاف کر دیں گے، تو ٹی ٹی پی نے آگے سے پیغام بھیجا کہ ہم آپ کو معاف کر دیں گے، ہم آپ سے معافی مانگنے والے نہیں ہیں، ہم آپ کو معاف کریں گے اگر آپ ہماری یہ ڈیمانڈز جو ہیں وہ مان لیں گے. تو یہ ایک بہت بڑا واقعہ. اب جو وہ کہتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بات کرنی چاہیے، وہ یہ کہتے ہیں کہ بھلے ٹی ٹی پی ہو یا بلوچ ملیٹنٹس ہیں، عسکریت پسند ہیں، یا کچھ اور اس طرح کے گروپس ہیں، بے حساب قسم کے اس طرح کے دھڑے ہیں، تو کیا ہم سب سے لڑ سکتے ہیں؟ لڑ تو رہے ہیں اور اچھا لڑ رہے ہیں، اور ان کو بھگایا بھی ہے، ان کو مارا بھی ہے، ان کو eliminate کیا ہے، لیکن this will be an unending war. Why? Because this will be a war on the base. یہ کیونکہ یہ جو لڑائی ہے یہ تو نظریات کی بیس پہ ہے. وہ جو ریسنٹلی قائد اعظم کا جو اسٹیچو ہے اس کو نیچے انہوں نے بارود لگا کے بلوچستان میں اڑا دیا، تو بیسیکلی یہ تو نظریات کی لڑائی ہے. تو یہ اگر فار شارٹ ٹرم آپ ایک ریکانسیلیشن کر بھی لیں گے تو کیا یہ اٹ ول پے یو بیک؟ مجھے نہیں لگتا اٹ ول پے بیک. یہ اسٹیٹ کو یا تو نظریاتی فیصلے کرنے ہیں یا ملیٹریلی فیصلے کرنے ہیں، اور یہ میرا خیال ہے پاکستانی اسٹیٹ کو ملیٹریلی بھی فیصلے کرنے ہیں اور نظریاتی فیصلے بھی کرنے ہیں. نظریاتی فیصلے اس طرح کرنے ہوتے ہیں کہ آپ نے اپنی اسٹیٹ کا آئیڈیا دینا ہے، آپ نے اپنے ریلیجن کے بارے میں بتانا ہے کہ وہ اس طرح کے لوگ جو ریاست کے خلاف، اسٹیٹ کے خلاف گن اٹھا لیں، ان کی کیا سزا ہے، ان کو کیا کرنا چاہیے. جس طرح میں نے اپنی کچھ ویڈیوز میں ماضی میں بتایا تھا کہ پیغام پاکستان کی بات جو کر رہے ہیں کہ ہم نے 1800 علماء نے کہا کہ ہم جو ہے وہ ریاست ہی صرف گن اٹھا سکتی ہے، ریاست ہی صرف جہاد کر سکتی ہے، اور یہ کوئی انڈیویجول نہیں کر سکتا. تو وہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ ایک چیز جو ہے وہ تھوڑی سی مشکل ہے اگر ہم اس کو کریں گے، کیونکہ نظریاتی طور پہ آپ کو کنونس کرنا ہے، آپ کو ایک نیشنلزم عوام کے اندر لے کے آنی ہے، آپ کو ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی دینی ہے، آپ کو ریلیجس آئیڈیالوجی دینی ہے. وہ کیا ہے؟ اگر آپ اسی طرح ہاچ پاچ اور ایک بغیر ایک بس اپنے ماحول بہتر کرنے کے لیے فار سم ٹائم اگر اس طرح کا ایکشن لیتے ہیں تو کیا اس کے لانگ ٹرم فیصلے ہوں گے؟ مجھے نہیں لگتا اس کے لانگ ٹرم فیصلے ہوں گے. ریاست کو ایک ٹف لائن لینی چاہیے جس طرح ماضی میں لی گئی تھی، اور جس طرح انہوں نے ہمارے لوگوں کو شہید کیا، مارا، وہ اس کا کوئی نہ کوئی تو مداوع ہونا چاہیے. اور اگر وہ لوگوں کو آپ مین اسٹریم کر رہے ہیں تو کس طرح مین اسٹریم کر رہے ہیں؟ کیا ان لوگوں کو کیا پولیٹیکلی ان لوگوں کو اویئر کر رہے ہیں؟ کیا ان کو ریلیجیسلی اویئر کر رہے ہیں؟ کیونکہ میں نے شاید اس سے پہلے آپ کو بتایا ہوگا کہ یہ جو ڈی ریڈیکلائزیشن ہے یہ کس طرح ہوتی ہے، اس کے لیے دنیا میں کیا کیا ماڈلز ہیں اور کیسے ہونی چاہیے. سعودی عرب نے بھی ریلیجیس ڈی ریڈیکلائزیشن کی ہے، لیکن بڑی ایکسپینسو ڈی ریڈیکلائزیشن ہے، خاص کر اسلامک کنٹریز میں. پھر کئی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، ہاں جی، اگر آپ کو یاد ہوگا کہ افغانستان میں بھی تو امریکہ طالبان سے بات کر رہا تھا، لیکن امریکہ ایک آؤٹ سائڈر تھا اور افغانستان کے طالبان جو تھے وہ ایک انسائڈر تھے. اس طرح پھر کہا جاتا ہے کہ دیکھیں جی ساؤتھ افریقہ میں بھی تو ٹروتھ اینڈ ریکانسیلیشن ہوا تھا، انگلینڈ میں بھی ہوا تھا، پھر اس کے بعد اس میں ایک اور ملک ہے ساؤتھ امریکہ کا، اس میں میرے ذہن سے اس وقت اس کا جو جہاں پر فارک ریبلز تھے وہاں پہ کولمبیا، آئی تھنک یس، کولمبیا میں بھی فارک ریبلز ہیں جن کے گورنمنٹ نے ان کے ساتھ مین اسٹریم کیا تھا، ان کو ان کی کانگریس نے، ان لوگوں نے لا پاس کیا اور وہ سب کو کیا.
سو یہ ایک اس طرح کی سچویشن بھی ہے. سو کئی لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ملیٹنٹس کو مین اسٹریم کرنا چاہیے, کئی لوگ کہتے ہیں ہمیں نہیں مین اسٹریم کرنا چاہیے. لیکن اگر ملیٹنٹس دے آر آن دا رن اینڈ دے آر ویک اینڈ یو آر ان اے اسٹرانگ پوزیشن, تو ونس فار آل یہ مسئلے کو سیٹل کرنا چاہیے. اور شاید حکومت یہ چاہتی ہے کہ جو لوگ دھڑے جو ہیں, جو گروپس حکومت کے ساتھ انگیج ہو جائیں گے, ہم ان کو انگیج کر لیں گے, اور جو انگیج نہیں ہوں گے ہم ان کو ماریں گے, یا افغان حکومت سے مدد لیں گے یا جیسے بھی. اور یہ بھی سوال آتا ہے کہ کیا افغان حکومت ہماری مدد کر رہی ہے, کیونکہ پاکستان کو یہ ایک بہت بڑا ایج ہے کہ پہلے تو اشرف غنی پاکستان کی نہیں سنتے تھے, لیکن ابھی طالبان کی حکومت ہے تو وہ سنیں گے پاکستان کی when it comes to eliminating TTP اور other groups which target Pakistani states. تو یہ ایک بہت بڑی بحث ہے اور بڑی ڈسکشن ہے جو آئندہ آنے والے دنوں میں شاید ہمارے لیے, کیونکہ عمران خان صاحب نے TRT کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کر دی ہے. سو ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ, لیکن we have to make it sure that we have to eliminate them. وہ کیا کہتے ہیں, ہلری کلنٹن نے کہا تھا if you will grow vipers at your backyard they can bite you. وہ ایک ماضی کی بات ہے. سو یہ نہ ہو کہ یہ لوگ آ جائیں for a moment and then یہ لوگ پھر کھڑے ہو جائیں کہ نہیں بھائی اب تو ہمیں ان سے لڑنا ہے, ان کو مارنا ہے, اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ کرنی ہے. So this is something which is very interesting. اور ایک اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہے, میں سمجھتا ہوں جسے پاکستان کی عوام اور پاکستان کی سیاستدان اور اسٹیٹ کو بڑا کیئرفلی فیصلہ کرنا ہے کہ ہم آئندہ آنے والے دنوں میں کیا کرنے جا رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ.